بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل نیچرل ہیلتھ ہوم، اور امید کرتے ہیں کہ آپ ٹھیک ہوں گے۔ آج کی ویڈیو ہم اسپیشل چھوٹے بچوں کے لیے لے کے حاضر ہوئے ہیں جن کی پریشانی ہے اس وقت نمونیا کی اور کھانسی کی، سینے میں درد۔ یہ اس وقت مرض بہت زیادہ پھیل چکا ہے بچوں میں، چھوٹے بچوں میں، خاص کر 5 سال سے کم، 10 سال سے کم بچوں میں۔ تو ان کے لیے ایک اسپیشل اچھا نسخہ لے کے حاضر ہوئے ہیں۔ بچے بہت سینسٹیو ہوتے ہیں، ان کے لیے بہت ہی اچھی چیزیں لانی پڑتی ہیں، بہت اچھے نسخے جو ہیں وہ ریسرچ کرنے پڑتے ہیں۔ تو آج کا نسخہ اسپیشل وہ پیرنٹس نوٹس کر لیں جن کے بچے ساری رات کھانستے ہیں، آرام نہیں کرتے، ان کو کھانسی ہوتی ہے، وہ صحیح طریقے سے نیند نہیں کر سکتے۔ کچھ پرابلم ہے، موسم چینج ہو رہا ہے، سردی آ رہی ہے، اور کچھ پرابلم ہے بچوں کی غذا۔ بچے اسکول جاتے ہیں، وہاں سے کھٹی میٹھی چیزیں کھاتے ہیں، پاپڑ وغیرہ کھاتے ہیں جو کہ صحیح طریقے سے اس طرح فرائی نہیں ہوتے، اس وجہ سے بچوں کے گلے خراب ہوتے ہیں۔ ان تمام مسائل کا حل لے کے حاضر ہوئے ہیں آپ کی خدمت میں، تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویڈیو کو شروع کرتے ہیں جی تو ناظرین، یہ ہے منقہ، یہ دیکھ رہے ہیں منقہ۔ پرانے بزرگ توے کے اوپر گرم کر کے بچوں کو یہ اس طرح 3 دانے 5 دانے چھوٹے بچوں کو توے پہ گرم کر کے اس کو فرائی کر کے توے پہ اس کا بیج نکال کے ٹھنڈا کر کے کھلاتے تھے، اور ساری رات بچہ سکون سے سوتا تھا۔ یہ دیکھیں، یہ اس طرح۔ اب کیا ہے کہ اب جدید دور آ گیا جی، ذرا کھانسی ہوئی، جائیں جی میڈیکل سٹور پہ، میڈیسن لے آئیں، سیرپ لے آئیں، گولیاں لے آئیں۔ تو وہ بجائے اس کے کہ صحت ٹھیک ہو، کوئی ٹیمپریری ٹھیک ہوتی ہے، مرض دب جاتا ہے، وہ جڑ سے ختم نہیں ہوتا، دوبارہ پھر پرابلم بن جاتی ہے۔ تو پہلے والے نسخے بڑے اچھے تھے، سیانے جو بزرگ حضرات، اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے، جو زندہ ہیں، جو چلے گئے دنیا سے، ان کی مغفرت فرمائے۔ وہ ایسی چیزیں خاص کر بچوں کو دیتے تھے، ایسی چیزیں سردیوں میں بچوں کو دیتے تھے، اور بچوں کی صحت بہتر رہتی تھی۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے جی، اگر تو آپ نے بنانا ہے 1 دن کا، یعنی فرض کیا کہ چھوٹا بچہ ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، 3 دانے لینے ہیں اس کو آپ نے توے کے اوپر تھوڑا گرم کر لینا ہے، چمچ سے ہلا کے گرم کر کے اس کا بیج نکال لینا ہے۔ اس کے اندر آدھی چمچ آپ نے یہ بیری والا شہد، بار بار ہم کہتے ہیں چھوٹی مکھی کا شہد استعمال کیا کریں، خالص اچھی کمپنی کا استعمال کیا کریں، شہد خالص ہوگا تو کام کرے گا۔ یہ 1 چمچ یہ، اور 1 چٹکی دار چینی کی، یہ مکس کر لیں، بچے کو چٹا دیں۔ انشاءاللہ بچہ ساری رات پرسکون سوئے گا۔ اوپر سے پانی نہیں پینے دینا بچے کو، بالکل سونے سے تھوڑی دیر پہلے دینا ہے، اوپر سے پانی نہیں پینے دینا بچے کو۔ تو بچہ انشاءاللہ ساری رات پرسکون سوئے گا، وہ نہیں کھانسی نہیں کرے گا، پریشان نہیں کرے گا، اس کی سانس کی جو پرابلم ہے وہ ٹھیک رہے گی۔ تو اگر آپ نے 1 دن کی ڈوز بنانی، اس طرح کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ بنا کے رکھ لیں تو یہ خراب نہیں ہوتی، چیزیں خالص ہوں گی تو خراب کبھی بھی نہیں ہوں گی۔ اگر چیزیں 2 نمبر ہوں گی تو خراب آپ کی وہ 4 دن میں خراب ہو جائیں گی۔ کرنا آپ نے کیا ہے کہ 50 گرام آپ لے لیں منقہ، یہ تقریباً اتنا بن جائے گا، اتنا، یہ سے تھوڑا زیادہ بن جائے گا۔ 50 گرام منقہ لیں، اس کے بیج نکالیں، اس کو توے پہ فل کریں، یعنی فل سے مراد ہے کہ اس کو گرم کریں، تھوڑا تھوڑا نرم ہو جائے گا۔ اس کے اندر آپ نے 50 گرام ہی شہد ڈال لینا ہے، 50 گرام منقہ، 50 گرام شہد، اور 10 گرام دار چینی کا پاؤڈر ڈال لینا ہے۔ یہ آپ نے مکس کر کے رکھ لینا ہے، اور بالکل تھوڑا سا چمچی کا، چھوٹی چمچی کا 5واں حصہ چھوٹے بچے کو آپ نے چٹا دینا ہے، اسے کہنا ہے کہ وہ چاٹ لے اس کو۔ تو انشاءاللہ اس کی جو پرابلم، سینے کی پرابلم ہے، سینے کی جکڑن ہے، بلغم ہے، تمام خارج ہو جائے گی، اور وہ پرسکون رات کو سوئے گا۔ یہ ہوتی ہیں بالکل خالص نیچرل چیزیں، ان کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتا، کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ یہ عام، یعنی آپ کھاتے بھی ہیں، یہ جو اس کو منقہ کہتے ہیں، یہ ٹافی انگور آتا ہے بیج والا، یہ وہی ہے، ڈرائی ہو کے یہ اس طرح بن جاتا ہے، اس کو آپ عام استعمال کرتے ہیں۔ تو اور
اور یہ شہد اس کے بھی فائدے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا اس میں شفا ہے، اور دار چینی اس کے بے شمار فائدے ہیں، اس لیے یہ نیچرل چیزیں ہیں، ان کا کوئی نقصان نہیں کسی قسم کا، آپ اس بغیر کسی ریکمنڈیشن کے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا، بچوں کو تو یہ اثر کرے گا، بڑوں کو بھی کرے گا۔ اگر کسی بڑے کو پرابلم ہے، کھانسی ٹھیک نہیں ہو رہی، وہ ساری رات کھانستا ہے، کھانسی سے سو نہیں سکتا، تو وہ اس کے لیے آدھی چمچ ہے، اس کی جو ڈوز ہے بڑے کے لیے، جو 10 سال سے بڑا کوئی بھی ہے، اس کی آدھی چمچ ڈوز ہے، یہ تقریباً 5 گرام اس نے کھانا ہے۔ طریقہ وہی ہے کہ سوتے ٹائم لینا ہے، اس کے بعد پانی نہیں پینا، تو انشاءاللہ وہ پرسکون سوئے گا، کھانسی تنگ نہیں کرے گی۔ تو ہماری ویڈیو لائک کر لیں، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو بر وقت ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے خدا حافظ۔